السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز ناظرين هم تمام کے سعادة انتہائی سعادت کی بات ہے کہ اللہ کے فضل و کتب السنہ یا کتب الحدیث حدیث کی کتابوں کا تعارف حاصل کرنے کی کوشش کریں گے اس امت کے لیے اللہ کی کتاب قرآن مجید کے بعد سب سے صحیح ترین جو کتاب ہے یعنی صحیح بخاری اس کے حوالے سے انشاءاللہ بنیادی معلومات حاصل کرنے کی کوشش کریں گے امام بخاری رحمت اللہ علیہ جن کا نام ابو عبداللہ محمد ابن اسماعیل البخاری ہیں امام بخاری رحمت اللہ علیہ کو اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت بخشی کہ اس امت کے لیے قرآن کے بعد سب سے صحیح ترین کتاب لکھ سکے بلکہ اہل علم نے کہا کہ صحیح کتابیں لکھنے کا جو سلسلہ شروع ہوا وہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ ان دونوں ائمہ کی انتھک کوششوں کا نتیجہ ہے امام بخاری اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہم کی ان کتابوں سے پہلے صحیح کتابوں کا کوئی تصور نہیں پایا جاتا تھا اس کتاب کو مختلف اہل علم نے مختلف ناموں سے یاد کیا ہے جیسے امام ابن الصلاح رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب مقدمہ میں یا معرفت انواع علوم الحدیث میں اور امام نووی رحمت اللہ علیہ نے ان جیسے ایمہ نے اس کتاب کو الجامع المسند الصحی کے نام سے یاد کیا یہ طویل نام ہے لیکن ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے فتح الباری میں اس کتاب کو الفاظ کے تھوڑے سے رد و بدل کے ساتھ پیش کیا الجامع الصحی المسند یعنی امام نووی اور امام ابن الصلاح نے الجامع ذکر کیا امام ابن حجر نے بھی الجامع ذکر کیا یعنی یہ کتاب حدیث کے مختلف موضوعات کو اپنے اندر اکٹھے کیے ہوئے ہیں موضوعات کے اعتبار سے جامع ترین کتاب ہے احاطہ کی ہوئی کتاب ہے المسند یعنی سند والی کتاب جس کی سندیں متصل رہتی ہیں اور صحیح جیسا کہ ہم نے جانا صحیح حدیث کی اس کتاب کو کہیں گے جس کے مؤلف نے محدث نے یہ شرط لگائی کہ میں اپنی اس کتاب میں صحیح حدیث ہی ذکر کروں گا صحیح حدیث یعنی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک سنت کے اعتبار سے جڑی رہتی ہے ٹوٹی نہیں رہتی کسی بھی طرح کی پوشیدہ علت اس کے اندر نہیں پائی جاتی سنت کے جتنے روات ہیں وہ تمام کے تمام عدل رہتے ہیں یعنی قابل اعتماد رہتے ہیں مسلمان قلمن بالغ اور غیر اخلاقی امور سے بچنے والے رہتے ہیں حافظے کے اعتبار سے بھی کامل درجے کا حافظہ ان کا رہتا ہے تو گویا یہ صفتیں جس سند میں پائی جاتی ہے اور جس متن میں پائی جاتی ہیں وہ حدیث صحیح کہلاتی ہے تو گویا یہ کتاب جامع ہے مسند ہے اور صحیح ہے امام نووی اور امام ابن صلاح نے المختصر ذکر کیا لیکن ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے المختصر ذکر نہیں کیا المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سننیہ و ایامی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کے روزمرہ کے کام زندگی کے معمولات طور طریقے شب و روز کیسے گزارا کرتے تھے اس حوالے سے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے مختصر کتاب ترتیب دی ہے لیکن ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے جو نام ذکر کیا اس نام میں ہے الجامع الصحیح المسند من حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلم و سوننی و امور بہت عام تعبیر تھی جسے ابن الصلاح رحمت اللہ رحمۃ علیہ اور امام نبوی رحمۃ اللہ علیہ نے استعمال کی لیکن ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے دقیق تعبیر استعمال کی امور سے جو مراد ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو نقل کیا تو صحیح بخاری کا یہ مکمل نام ہے تھوڑے سے اختلاف کے ساتھ علماء نے اس نام کو ذکر کیا ہے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اللہ کی توفیق سے یہ عظیم کارنامہ کیسے انجام دیا کیا پس منظر ہے کیا وجوہات ہو سکتی ہیں ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے حدی الساری جو صحیح بخاری کی شرافت الباری کا مقدمہ ہے اس کتاب میں تین اسباب ذکر کیے ہیں تین وجوہات بیان کیے ہیں سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے غور کیا کہ جتنی کتابیں پائی جاتی ہیں ان میں صحیح روایات بھی ہیں حسن درجے کی روایات بھی ہیں بلکہ ضعیف روایات بھی ہیں جو غیر ثابت اور غیر مقبول روایات ہیں امام بخاری رحمت اللہ علیہ کو یوں لگتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث کا ایک دیوان ہونا چاہیے صحیح احادیث کا ایک مجموعہ صحیح احادیث کا ایک دفتر ہونا چاہیے دوسری وجہ یہ بیان کی کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے استاذ محترم امام اسحاق بن راہوی رحمت اللہ علیہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کو امیر المؤمنین فل الحدیث کہا جاتا ہے لیکن امام ابن راہویہ رحمۃ اللہ علیہ کو امیر المؤمنین فل الحدیث و کہا جاتا ہے تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے یہ استاز ہیں اسحاق ابن راہویہ رحمۃ اللہ علیہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا کہ ہم اپنے استاز یعنی اسحاق ابن راہوے کے پاس تھے رحمة الله عليهم أجمعين. فقال: إبن راهويه رحمة الله عليه فرمايا لو جمعتم كتابا مختصرا لصحيح سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، كاهي أگر كأجرتم مختصر كتاب ترتيب ديتي لكته. مختصر كتاب مزمون يهوغا، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیثیں اس میں جمع ہوں گی ایک عام بات امام ابن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے شاگردوں کے سامنے رکھی لیکن اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے استاذ کی یہ آرزو اور تمنا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے دل میں گھر کر گئی صرف سماعت کے پردوں سے نہیں ٹکرائی بلکہ دل کے دروازے پر دستک دی اور اللہ تبارک و تعالی نے امام بخاری رحمت اللہ علیہ سے یہ کام لیا فرماتے ہیں امام بخاری رحمت اللہ علیہ فوقع ذلك علی کا فی قلبی فت تو فی یہ بات میرے دل میں بیٹھ گئی اور میں نے صحیح احادیث کو جمع کرنے کا سلسلہ شروع کیا یہ دو وجوہات کے ساتھ ساتھ تیسرا سبب بھی ہمیں معلوم ہوتا ہے امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں رعۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا وَاقِفٌ بَيْنَ يَدَيْهِ گویا کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑا ہوں وَبِيَدَيَّ دیہ اذب ربو بیہ ہوں اور میرے ہاتھوں میں ایک پنکھا ہے جس کے ذریعے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی چیز دور کر رہا ہوں فصل بعض المعبرین فرمایا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کہ میں نے خوابوں کی تعبیر بیان کرنے والے کچھ افراد سے سوال کیا فقال علی تو مجھے یہ جواب ملا انت تذب عنه الكذب کہ تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جھوٹ کو دور کرو گے یعنی لوگ جو جھوٹی حدیثیں وضع کر لیتے ہیں گھڑ لیتے ہیں باطل روایات پیش کرتے ہیں تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی جھوٹی روایات کو دور کرو گے الَّذِي حَمَلَنِي عَلَىٰ اِخْرَاجِ الْجَامِعِ الصَّحِحِ تو یہی خواب اور خواب کی اس تعبیر نے مجھے صحیح بخاری لکھنے پر آمادہ کیا یہ تین وجوہات ہیں معاشرے میں ضرورت ہونا صحیح کتاب کی اور اساتذہ کی ترغیب دلانا بالخصوص ابن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ کی اور تیسری وجہ ہے خواب کا نظر آنا اور خواب کی ایسی تعبیر بیان کرنا اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی عظیم کتاب کو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کتنی مدت میں لکھا ہے خود امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں صنف کتابی الصحاح میری یہ کتاب جس میں صحیح احادیث پائی جاتی ہیں میں نے یہ کتاب لکھی عشرہ سنہ سولہ سال کی مدت کے درمیان خرجتوہو من ستی مئتی الف حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے چھے لاکھ حدیثیں جمع کی چھے لاکھ حدیثوں میں سے صحیح بخاری کے لیے اسانیت کو متون کو صحیح احادیث کو منتخب فرمایا صحیح بخاری کے ساتھ کچھ امتیازی باتیں جڑی ہوئی ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی خاص عنایت اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اور اس کی توفیق کے بعد یعنی ایسی کچھ باتیں ہیں جو کسی دوسری کتاب کے ساتھ یا دوسرے مؤلف کے ساتھ ہمیں نظر نہیں آتی جیسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں نے اس کتاب کی تصنیف مسجد حرام میں شروع کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے استخارہ کیا دو رکعات نماز ادا کی جب مجھے اطمینان ہو جاتا کہ یہ روایت صحیح ہے یعنی محدثین کے اصول و ضوابط کے پیش نظر حدیث کی پرکھ کرنے کے بعد جانچ پڑتال کرنے کے بعد یہ ایک اضافی عمل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے رجوع ہونا اور اس مبارک کام کے لیے مبارک اور مقدس جگہ کا انتخاب کرنا بعض روایات میں غسل کا بھی تذکرہ ملتا ہے موغطوفی کتابی اور صحیح ہی حدیث الغتل تو قبل ذالک میں نے صحیح بخاری میں ایک حدیث بھی درج کرنے سے پہلے غسل کا اہتمام کیا دو رکعات استخارہ کے میں نے ادا کیے مزید فرمایا کہ میں نے مسجد نبوی میں ابواب کے تراجم لکھنے شروع کیے اور مسجد نبوی میں بھی ریاض الجنہ کا انتخاب کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اور ممبر کے درمیان جو جگہ ہے اس جگہ میں بیٹھ کر ابواب کے تراجم یعنی چیپٹر کے جو نیمز ہوتے ہیں ان کی ترتیب کا کام شروع کیا احادیث کی ابتدا مسجد حرام سے کی ابواب کے تراجم کی ابتدا مسجد نبوی سے کی اور جب بخارا واپس پہنچے تو اختتامی مراحل میں اس کتاب کو انجام دیا یعنی جو ضروری تعدیل ہوتی ہے تبدیلی کرنی ہوتی ہے تصحیح کرنی ہوتی ہے اس کام سے فارغ ہوئے اس کے علاوہ امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب میں اس کتاب سے فارغ ہو چکا یہ کتاب تیار ہو چکی تو میں نے اپنی اس کتاب کو امام احمد بن حنبل امام یحییٰ ابن معین اور امام علی ابن المدینی ان تین اساتذہ کے سامنے اور وغیرہم ان کے علاوہ دوسروں کے سامنے میں نے پیش کیا فستا تمام کے تمام اساتذہ علم و فن نے اس کتاب کو اچھا سمجھا وہ شہید بس اور اس کتاب کے صحیح ہونے کی گواہی دی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر وہ کون سی شرط ہے جس کی وجہ سے صحیح بخاری صحیح مسلم سے بھی ممتاز ہو گئی مایاناز ہو گئی اس کا مقام و مرتبہ بلند ہو گیا اہل علم نے کہا کہ جیسے امام مسلم نے صحیح مسلم کی ابتدا میں مقدمہ لکھا امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے صحیح بخاری کے لیے مقدمہ نہیں لکھا اگر مقدمہ لکھا جائے تو آسانی سے بہت ساری باتیں واضح ہو جاتی ہیں لیکن علماء نے صحیح بخاری پر غور کیا اور محنت کی اس کے بعد کچھ نتائج پر پہنچے امام سیوتی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ امام بخاری سے صحیح بخاری ہو یا امام بخاری کی کوئی دوسری کتاب ہو اس میں صحیح بخاری کی شرط سراحق کے ساتھ ہمیں نہیں ملی لیکن تتبر سے استقرا کرنے سے احاطہ کرنے سے گہری نظر ڈالنے سے پتا چلتا ہے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے راوی اور اس کے استاذ جس سے اس نے علم حاصل کیا دونوں کے درمیان طول ملازمت یعنی دونوں کا ایک ساتھ رہنا گہرا تعلق رہنا مضبوط تعلق رہنا لمبا تعلق رہنا اسے لازم بتایا کیونکہ جس قدر ساتھ زیادہ ہوگا اسی قدر قوت حافظہ اور احادیث کو یاد رکھنے میں اور احادیث کو ازبر کرنے میں مدد ملے گی دوسری بات یہ بتائی کہ تاریخی حوالے سے دونوں روات کے درمیان جب ملازمت کہیں گے تو یہ بات ثابت ہو جائے گی لیکن خلاصے کے طور پر مزید صراحت کے ساتھ یہ بات بتائی گئی کہ دونوں کے درمیان ملاقات ثابت رہنا اور سماع یعنی حدیث کو سننا بھی ثابت رہنا ایسے نہیں کہ ہم اثر ہیں ایک زمانے کے ہیں تو کافی ہے جیسا کہ کچھ محدثین کا یہ طریقہ رہا لیکن امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ملاقات اور سماع حدیث ملنے کو حدیث کے سننے کو اور طول ملازمت کے دونوں کے درمیان تعلق مضبوط رہے گہرا رہے طویل رہے ان تمام امور کو لازم قرار دیا جس کی وجہ سے حدیث کی ساری کتابوں میں سب سے اعلیٰ درجے کی صحیح روایات صحیح بخاری میں پائی جاتی ہیں حدیث کی کتابوں میں احادیث کی تعداد اگر ہم جاننا چاہیں تو دو طرح کی تعداد ہمیں ملتی ہیں ایک تو یہ ہے کہ حدیثیں تکرار کے ساتھ ذکر کی جائیں تو کتنی تعداد کو پہنچتی ہیں دوسری یہ ہے کہ تکرار کے بغیر غیر مقرر احادیث کتنی ہیں تو تکرار کے ساتھ یعنی جو حدیثیں ایک سے زائد مقام پر دہرائی گئی ہیں تکرار کے ساتھ سات ہزار دو سو پچھتر احادیث ہیں اور تکرار کے بغیر تقریباً چار ہزار احادیث ہیں صحیح بخاری کی کچھ امتیازی خصوصیات محدثین نے بیان کی سب سے پہلی خصوصیت یہ ہے کہ فقہ البخاری امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی دین فہمی یا شرعی احکام کی فہم جیسے انہوں نے باب باندھا عنوان لکھا اور اس کے تحت جو حدیث ذکر کی دونوں کے درمیان جو تعلق پایا جاتا ہے جو ربط پایا جاتا ہے جو مناسبت پائی جاتی ہے یہ ہنر دنیا کو حیران کر کے رکھ دیا دوسری وجہ یہ ہے کہ حدیث کی ہر کتاب پر اہل علم نے نقد کیا اعتراض کیا لیکن صحیح بخاری پر اعتراض نہیں کیا گیا اگر کیا گیا بھی ہے تو وہ کل عدم اعتراض ہے تیسری وجہ یہ ہے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا مقام و مرتبہ امام مسلم سے کئی گنا زیادہ ہے علم کے اعتبار سے بھی اور اس فن میں مہارت رکھنے کے اعتبار سے بھی اگلی وجہ یہ بیان کی گئی کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ ایک ہی روایت کو مختلف مقامات پر ذکر کرتے ہیں کبھی مکمل کبھی ٹکڑوں کی شکل میں جس حدیث سے استدلال کرنا ہو جس حدیث سے استمباد کرنا ہو حکم اخذ کرنا ہو نکالنا ہو مسلحت کے پیش نظر تفنن کا مظاہرہ کرتے ہیں امام ابن رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا لیس تحت السماء اصح من البخاری و مسلم بعد القرآن کہ قرآن کے بعد روئے زمین پر امام بخاری اور امام مسلم کی کتابوں سے صحیح کتاب کوئی اور نہیں لیکن امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اما جامع البخاری الصحیح فاجل کتب الاسلام کہ امام بخاری کی سب سے صحیح جو کتاب ہے صحیح بخاری اسلام کی ساری کتابوں میں سب سے اہم ترین اور عظیم ترین کتاب ہے وَأَفْضَلُهَا بَعْدَ كِتَابِ اللَّهِ کتاب اللہ قرآن کے بعد سب سے عظیم ترین فضیلت کی حامل کتاب ہے جیسے حدیث کی سند میں پائے جانے والے راوی ہوتے ہیں متن کو نقل کرنے والے روایت کرنے والے اسی طرح مکمل کتاب کو بیان کرنے والے بھی راوی ہوتے ہیں ایک حدیث کی بات نہیں ایک متن کی بات نہیں کتاب جب مکمل ہو جاتی ہے کتاب کو سکھایا جاتا ہے اور کتاب بعد کے دور والوں تک پہنچتی ہے تو کتاب کو نقل کرنے والے اور کتاب کو بیان کرنے والے بھی راوی ہوتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کتاب کو اس قدر مبارک بنایا کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی زندگانی میں تقریباً ستر ہزار سے زیادہ لوگوں نے امام بخاری رحمت اللہ علیہ سے اس کتاب کو سنا لیکن فربری بزدوی نصفی اور نصوی محاملی یہ ایسے نام ہیں جنہوں نے اس کتاب کو بڑے ہی اہتمام کے ساتھ ذکر کیا دنیا میں اللہ کے کلام کے بعد جس کتاب کو سب سے زیادہ اہمیت دی گئی ہے وہ ہے امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کی کتاب صحیح بخاری تقریباً مختلف ناحیوں سے اس کتاب کی جو علمی خدمت کی گئی راویوں پر صحابہ کے ناموں پر تابعین کے ناموں پر امام بخاری کے اساتذہ کے ناموں پر یا عمومی طور پر صحیح بخاری کی شرح کرنا جیسے فتح الباری ہے جس کے بارے میں امام شوکانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ لا حجرت بعد الفتح اس کے بعد میں کسی اور کتاب کی ضرورت نہیں مشکل الفاظ کی شرح کرنا یا سند کے بجائے صرف متن کو لے کر مختصر کرنا ابواب پر تراجم پر اور اس سے دعوتی اسالیب عقیدہ اور مختلف سندوں پر گفتگو کرنا مختلف ناحیوں سے خدمت کی گئی تقریباً قدیم اعداد و شمار کے لحاظ سے صحیح بخاری کی خدمت کے لیے تین سو پچھتر کتابیں پائی جاتی تھی کچھ لوگوں نے اعتراض کرنے کی کوشش کی صحیح بخاری پر حالانکہ وہ اعتراض بے محل ہے امام ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے اس کا جواب دیا اور کچھ احادیث سندوں کے بغیر پائی جاتی ہیں آ, وہ سندیں دوسرے مقام پر موجود ہیں طوالت کے ڈر سے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ذکر نہیں کیا اور ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے دوسرے مقام پر اس کو ذکر کیا امام دار قطنی رحمۃ اللہ علیہ نے جو بھی تنقید کی وہ متفقہ قواعد نہیں تھے اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی نظر میں وہ احادیث ان کے علم کے مطابق محفوظ تھیں یہ کچھ مختصر سی معلومات تھیں صحیح بخاری کے تعارف کے حوالے سے